اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ویلکم ٹو اینا سٹاپ لرننگ پورٹل لاسٹ ٹاپک میں ہم نے ڈسکس کیا تھا کنڈیشنل فارمیٹنگ کو کنڈیشنل فارمیٹنگ کے ہی تھوڑا سا ہم ایک مزیدار آپشن کو ہم ڈسکس کریں گے جو کہ ہمارے ڈیٹے کو بہت زیادہ اچھے طریقے سے پریزنٹ کرنے میں اور ہماری مرضی کے ڈیٹے کو پریزنٹ کرنے میں ہماری مدد فراہم کرتا ہے اب دیکھیں ہم نے لاسٹ ٹائم ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ ہم فیل اسٹوڈنٹس کے ریکارڈ کو ہم نکالنا چاہ رہے ہیں ہم ہائی لائٹ کرنا چاہ رہے ہیں فیل اسٹوڈنٹ جن کے لیس دین 40 اب ہمارا پاسنگ کرائیٹیریا 40 مارکس ہے ہم چاہتے ہیں کہ وہ لیس دین جو 40 مارکس ہیں ان کو ہائی لائٹ کر دیں ریڈ کلر میں ہم نے کیا کیا لیس دین 40 پریس کر دیا کہ جن اسٹوڈنٹس کا لیس دین 40 مارکس ہیں ان کو ریڈ کلر دے دیا جائے تو یہاں پہ دیکھیں جو جو اسٹوڈنٹس فیل ہوئے ہیں ان کو کرائیٹیریا یہاں پہ اچھا اگر ہمارا پاسنگ کرائیٹیریا چینج ہو جاتا ہے اور ہم کہتے ہیں کہ جی پاسنگ کرائیٹیریا اب ہمارا 50 ہے تو پھر اب ہمیں کیا کرنا پڑے گا اب ہمیں پھر ڈیٹا کو دوبارہ سے اسٹارٹ کرنا ہے سلیکٹ کرنا ہے پھر دوبارہ ہمیں کنڈیشنل فارمیٹنگ پہ جانا ہے کنڈیشنل فارمیٹنگ میں لیس دین پہ جانا ہے پھر اس کے بعد ہمیں کرائیٹیریا یہاں پہ 50 دینا ہے اور پھر ہمیں اوکے کرنا ہے تو پھر ہمیں دیکھیں رزلٹ ہمارے سامنے آئیں گے کہ لیس دین 50 والا بھی کیا کہتے ہیں تمام لوگوں کو وہ فیل کرا دے اب کرائیٹیریا جیسے ہمارا بار بار تیز چینج ہوتا رہتا ہے جیسے فار ایگزامپل اگر ہم انٹرنل ایگزامینیشن کی بات کریں تو کالجز کئی کالجز کے اندر جو پاسنگ کرائیٹیریا ہے وہ شو کیا جاتا ہے 50% بھی رکھا جاتا ہے تاکہ اسٹوڈنٹس کی اچھے انوائرمنٹ کے اندر ٹیسٹنگ ہو سکے اور انہیں کم از کم 50 مارکس کی اور کرنے کی عادت ہو تو کہیں کا 60 ہوتا ہے کہیں کا 70 ہوتا ہے اب وہ کرائیٹیریا بار بار چینج ہو رہا ہے تو ہمیں ایک کرائیٹیریا چینج کرنے کی وجہ سے ہمیں پورے ڈیٹا کے اندر کتنے فنکشن پرفارم کرنے پڑ رہے ہوتے ہیں اب میں کیا کرتا ہوں سب سے پہلے میں اس کی فارمیٹنگ کو کلیئر کرتا ہوں تاکہ ہم اس کو آگے فردر سمجھ سکیں میں نے کیا کیا ڈیٹا کو سلیکٹ کیا ڈیٹا کو سلیکٹ کرنے کے بعد میں ایک آپشن پرفارم کرتا ہوں جو کہ یہاں پہ آتا ہوں ہائی لائٹ رول پہ آتا ہوں لیس دین اور لیس دین میں 40 ابھی پاسنگ کرائیٹیریا فرض کر لیتے ہیں میرا ہے 50 یا جتنا بھی میرا پاسنگ کرائیٹیریا وہ چینج کرنے کی بجائے میں کیا کرتا ہوں ادھر اس پہ کلک کرتا ہوں اور جہاں پہ میں ایک پاسنگ کرائیٹیریا باہر نکال کے ایک جگہ پہ لکھ لیتا ہوں پاسنگ کرائیٹیریا میں کہہ دیتا ہوں کہ وہ ہے جو اس سیل کے اندر لکھا ہو اب اس سیل کا ایڈریس لکھا ہوا آ رہا ہے کہ N60 یعنی کہ جو کالم ہے وہ N ہے اور جو رو ہے وہ 60 ہے اس کا ایڈریس آ گیا اور میں اوکے کر دیتا ہوں تو یہ دیکھیں یہاں پہ پاسنگ کرائیٹیریا یعنی کہ جو 50 سے کم مارکس والے جو لوگ ہیں وہ یہاں پہ شو ہو رہے ہیں اچھا اگر میں یہاں پہ پاسنگ کرائیٹیریا جو ہے میں 60 کر دیتا ہوں کہ تو پھر ہمارے پاس کتنے لوگ فیل ہو رہے ہیں یہ دیکھیں تمام لوگ یہ فیل ہو رہے ہیں اگر میں پاسنگ کرائیٹیریا اپنا 40 کر دیتا ہوں تو یہ دیکھیں جتنے بھی جن کا لیس دین 40 مارکس ہیں وہ ہمارے پاس آ رہے ہیں اسی طریقے سے ہم یہاں پہ اپنے کرائیٹیریا کو نکال سکتے ہیں جیسے فار ایگزامپل میں یہاں پہ مارکس کے حوالے سے میں کر دیتا ہوں ٹھیک ہے مارکس اور اس کو میں سلیکٹ کرتا ہوں اس کے فارمیٹ کو کاپی کر کے یہاں پہ میں پیسٹ کر دیتا ہوں اب میں چاہتا ہوں اب میں یہاں پہ گریٹر دین کا رول لگا دیتا ہوں میں کہتا ہوں مجھے وہ اسٹوڈنٹس دکھائیں جن کا رزلٹ جن کے جو مارکس ہیں وہ 200 سے زیادہ ہیں ٹھیک ہے 200 یا 200 سے زیادہ ہیں 199 سے زیادہ مارکس ہیں تو وہ یہاں پہ اس کو ہم شو کروائیں اب میں نے اس کو سلیکٹ کیا اور یہاں پہ جاتا ہوں اور میں گریٹر دین کے رول پہ کو پرفارم کرتا ہوں اور یہاں پہ میں سمپل لکھنے کی بجائے میں یہاں پہ اس سیل کا ایڈریس دے دیتا ہوں اس پہ کلک کرتا ہوں اور اوکے پریس کر دیتا ہوں ٹھیک ہے میں دوبارہ اس پہ جاتا ہوں کنڈیشنل فارمیٹنگ پہ جاتا ہوں گریٹر دین پہ جاتا ہوں اور یہاں پہ میں اس کے کلر کو میں یلو ٹھیک ہے اور 200 مارکس ٹھیک ہے اب ہمیں وہ اسٹوڈنٹ سے دکھاؤ جس کے 200 سے زیادہ مارکس ہیں اگر میں یہاں پہ 300 کر دیتا ہوں اب مجھے وہ اسٹوڈنٹ دکھاؤ جن کے 300 سے زیادہ مارکس ہیں تو میں نے کرائیٹیریا کو میں نے اسائن نہیں کیا تھا یہاں پہ یہاں پہ آتا ہوں میں دوبارہ فلٹر میں جاتا ہوں گریٹر دین میں جاتا ہوں اور میں یہاں پہ 200 لکھنے کی بجائے میں اس کو سلیکٹ کرتا ہوں اور اس کو سلیکٹ کرنے کے بعد میں کلر گرین سلیکٹ کر دیتا ہوں اور میں اوکے کرتا ہوں سلیکٹ کیا ہے کیونکہ دیکھیں ایک رول کے اوپر ہم نے دوبارہ رول اپلائی کیا ہے اس لیے ہم کلیئر رول یہاں پہ سب سے پہلے ہم رول کو کلیئر کر دیتے ہیں پھر کنڈیشنل فارمیٹنگ میں جاتے ہیں گریٹر دین پہ جاتے ہیں یہاں پہ میں کرائیٹیریا کی جگہ اس سیل کا ایڈریس دے دیتا ہوں اور یہاں پہ میں کلر جو ہے وہ میں گرین دے دیتا ہوں اور میں اوکے کرتا ہوں اب یہ دیکھیں جو جن کے مارکس 300 سے زیادہ صرف اسی اسٹوڈنٹس کو دکھا رہے ہیں اب میں کہتا ہوں مجھے ان اسٹوڈنٹس کے مارکس دکھاؤ جن کے 250 سے زیادہ مارکس ہیں
अब ये देखें 250 से ज़्यादा मार्क्स वाले आ गया। अगर मैं कह देता हूँ कि 200 से ज़्यादा मार्क्स वाले स्टूडेंट्स दिखाएं, तब सारा का रिकॉर्ड खा रहा, लेकिन 195 का रिकॉर्ड नहीं खा रहा। इसी तरीके से हमें बार बार अब फॉर्मेटिंग में जाके डाटे को चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ती।